वेलकम टू माय डेली गोस्ट स्टोरीज चैनल। मेरा नाम आरिफ है और मैं आज जो कहानी सुनाने जा रहा हूँ वो मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक तजुर्बा है। ये वाक़या उस वक्त शुरू हुआ जब मैं अपने गांव बस्ती पैरानवाली में गर्मियों की छुट्टियां गुजारने आया था। गांव वैसे तो पुरसुकून था मगर एक जगह ऐसी थी जहां से हर कोई गुजरते हुए भी काम जाता था। वो जगह थी पुराने कुएं के पास खड़ा एक बहुत बड़ा पुराना बरगद का दरख्त इतना घना था कि दिन के वक्त भी इसके नीचे साया ऐसा लगता जैसे रात हो। लोग कहते थे इस दरख्त के नीचे एक कब्र है, और वो कब्र आम नहीं, किसी बेनाम रूह की कब्र है जिसे ना जनाजा नसीब हुआ ना दुआ, बस खामोशी में दफन कर दिया गया। मैं पहले तो इन बातों को गांव वालों की कहानियां समझकर हंस देता था, मगर मेरी दादी अम्मा ने जब खुद डर के साथ कहा कि बेटा इस दरख्त के पास कभी ना जाना, वहाँ रात को ज़मीन सांस लेती है, तो मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ बैठ गया। लेकिन इंसान की फितरत है, जो चीज़ मना हो वही देखने का दिल करता है। एक दिन असर के वक्त मैंने अपने दोस्त सलीम से पूछा, यार ये दरख्त के नीचे कब्र वाली बात सच है? सलीम ने मेरी तरफ ऐसे देखा जैसे मैंने कोई बहुत बड़ी गलत बात कर दी हो। इसकी आंखों में खौफ साफ था। इसने आहिस्ता आवाज़ में कहा, आरिफ, वो कब्र है, और वो कब्र खाली नहीं रहती। रात को वहाँ कोई बैठता है, सफ़ेद कपड़ों में। मैंने हंसकर कहा, ओ भाई बस कर, भूतों की कहानियाँ छोड़। सलीम ने मेरा हाथ पकड़कर ज़ोर से कहा, मैंने खुद देखा है। मैं एक लम्हे को खामोश हो गया। सलीम ने बताया कि इसके चचा का बेटा वहाँ से रात को गुजरा था और फिर वो 3 दिन तक बीमार रहा। वो बस एक ही बात कहता रहा, दरख्त के नीचे कब्र से कोई निकल आया था। मैंने सोचा ये सब ड्रामा है, मगर मेरे अंदर एक जिद जाग गई। मैंने फैसला कर लिया कि मैं खुद जाकर देखूंगा कि हकीकत क्या है। उसी रात गांव में बिजली भी चली गई। आसमान पर बादल थे और हवा में नमी, अजीब सी खामोशी थी। दादी अम्मा ने खाना खिलाया और कहा जल्दी सो जाओ, मगर मेरा दिल सो नहीं रहा था। रात तकरीबन 11:30 बजे में चुपके से घर से निकला, हाथ में मोबाइल की टार्चा और एक छोटा सा डंडा लिया। गलियां सुनसान थीं, दूर कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही थी। हर कदम के साथ मेरा दिल तेज धड़क रहा था। मैं कुएं वाली पगडंडी पर पहुंच गया। जैसे जैसे मैं दरख्त के करीब जा रहा था, हवा ठंडी होती जा रही थी, और अजीब बात यह थी कि वहां पहुंचते ही हवा रुक गई। बिल्कुल सन्नाटा, ना पत्तों की सरसराहट, ना कीड़ों की आवाज़। मैंने मोबाइल की टार्चा ऑन की। सामने वो बरगद का दरख्त था, इतना बड़ा कि आसमान को छूता महसूस होता, और इसके नीचे वाकई एक कब्र थी। पुरानी मिट्टी की कब्र। कब्र पर कोई कुत्तिबा नहीं, कोई नाम नहीं, बस एक टूटी हुई एंट और कुछ सूखे पत्ते। मैंने टार्चा कब्र पर मारी, मेरे हाथ कांपने लगे। कब्र के गर्द मिट्टी कुछ जगह से दबी हुई थी, जैसे किसी ने हाल ही में वहां कदम रखे हों। मैंने खुद को मजबूत किया और आहिस्ता आहिस्ता कब्र के करीब गया। जैसे ही मैंने कब्र के सरहाने कदम रखा, अचानक मेरे कान में एक आवाज़ आई, बहुत हल्की, जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो, वापस चले जाओ। मैं एकदम ठटक गया, मेरी सांस रुक गई। मैंने इधर उधर देखा, कोई नहीं था। फिर आवाज़ आई, इस बार ज़्यादा वाज़ेह, आरिफ वापस। मैंने हैरत से खुद से कहा, ये मेरा नाम कैसे जानता है? मेरा दिल जैसे सीने से बाहर निकलने लगा। मैंने फौरन पीछे हटने की कोशिश की, मगर मेरे पाँव जैसे ज़मीन में धंस गए हूँ। अचानक कब्र के नीचे से मिट्टी हिलने लगी, पहले हल्की, फिर तेज़। मैंने चीखने की कोशिश की मगर आवाज़ हलक में फंस गई। टार्चा की रोशनी कांप रही थी, कब्र की मिट्टी ऊपर को उठने लगी, और फिर एक हाथ, हाँ एक इंसानी हाथ, मिट्टी से बाहर आया। वो हाथ सियाह था, नाखून लंबे और टूटे हुए, जैसे किसी ने ज़मीन के अंदर रहकर इन्हें नोचा हो। मेरे जिस्म में बिजली दौड़ गई। मैं पीछे हटने लगा मगर मेरे पाँव साथ नहीं दे रहे थे। फिर दूसरा हाथ निकला, और मिट्टी में से आहिस्ता आहिस्ता एक सर उभरने लगा, लंबे उलझे हुए बाल, चेहरा आधा मिट्टी से ढका हुआ, आंखें बंद, और लबों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट, जैसे वो मेरी बेबसी से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा हो। मैंने ज़ोर लगाकर कदम पीछे किया और एकदम मेरे पाँव आज़ाद हुए। मैंने भागना चाहा मगर उसी लम्हे दरख्त की जड़ों में से अजीब सी आवाज़ आई, जैसे कोई हंस रहा हो। बरगद के लटकते हुए रेशे हिलने लगे, हालांकि हुआ बिल्कुल नहीं थी।
پھر قبر سے وہ چیز مکمل باہر نکل آئی۔ وہ کوئی عورت تھی، سفید کپڑوں میں، مگر کپڑے ایسے پھٹے ہوئے جیسے صدیوں پرانے ہوں۔ اس کا چہرہ مٹی اور خون سے بھرا تھا، اس کی آنکھیں اب کھل چکی تھیں، اور اللہ گواہ ہے، وہ آنکھیں انسانی نہیں تھیں، بالکل سیاہ، بغیر پتلی کے۔ اس نے اپنی گردن ایک عجیب زاویے سے موڑی اور میری طرف دیکھا، اور پھر دھیمی آواز میں بولی، تم نے میری نیند توڑی؟ میں نے کانپتے ہوئے کہا، میں غلطی سے آ گیا، میں جا رہا ہوں۔ وہ عورت ہنسی، ایسی ہنسی جو ہڈیوں کے اندر تک اتر جائے۔ پھر اس نے کہا، جا تو جاؤ گے، مگر تمہارا سایہ یہیں رہے گا۔ میں نے اپنے قدم تیز کیے اور بھاگنے لگا، مگر عجیب بات یہ تھی کہ راستہ لمبا ہوتا جا رہا تھا، جیسے میں ایک ہی جگہ بھاگ رہا ہوں۔ میں پیچھے مڑا تو وہ عورت چل نہیں رہی تھی، وہ زمین پر گھسٹ رہی تھی، لیکن پھر بھی وہ میرے بہت قریب آتی جا رہی تھی۔ میں چیخا، یا اللہ! اور دوڑنے لگا، مگر پھر میرے کان میں دادی اماں کی آواز آئی، بیٹا، اس درخت کے پاس کبھی نہ جانا۔ میں روتے ہوئے بھاگا، اچانک میری ٹانگ کسی چیز سے ٹکرائی اور میں گر پڑا۔ موبائل ہاتھ سے چھوٹ گیا، ٹارچا بند ہو گئی، مکمل اندھیرا، اور اندھیرے میں صرف اس عورت کی سانسوں کی آواز۔ وہ میرے بالکل سر کے پاس تھی۔ میں نے خوف سے آنکھیں بند کر لیں، پھر مجھے اپنے کان کے پاس اس کی سرگوشی محسوس ہوئی، میرے ساتھ چلو۔ اس کے بعد اس نے میرے سر کے پیچھے اپنا ٹھنڈا ہاتھ رکھا، جیسے برف۔ میرے جسم میں سنسنی دوڑ گئی، میں نے جھٹکے سے آنکھیں کھولیں تو وہ عورت میرے بالکل سامنے تھی۔ اس کے منہ سے مٹی گر رہی تھی، اس کی زبان لمبی تھی، اور وہ زبان آہستہ آہستہ میرے چہرے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ میں نے زور سے چیخ ماری، اور اسی لمحے دور سے اذان کی آواز آئی، فجر کی اذان۔ جیسے ہی اذان کی پہلی اللہ اکبر گونجی، وہ عورت ایک دم رک گئی، اس کے چہرے پر غصہ آیا۔ اس نے چیخ ماری، چیخ نہیں، ایسا لگا جیسے سینکڑوں لوگ ایک ساتھ چیخ رہے ہوں، اور پھر وہ پیچھے ہٹی اور برگد کے درخت کے نیچے سایوں میں غائب ہونے لگی۔ میں نے موقع غنیمت جانا اور اٹھ کر بھاگ پڑا۔ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا مگر میں بس بھاگ رہا تھا۔ جب میں گھر کے قریب پہنچا تو میری سانس پھول چکی تھی۔ میں نے دروازہ زور زور سے کھٹکھٹایا، دادی اماں نے دروازہ کھولا۔ مجھے دیکھ کر ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، کیونکہ میرا چہرہ مٹی سے بھرا تھا، کپڑے پھٹے ہوئے، اور میری گردن پر خراشوں کے نشان تھے۔ دادی اماں نے مجھے اندر کھینچ لیا، اور فوراً قرآن پاک کھولا۔ وہ میرے اوپر دم کرنے لگیں، میں کانپ رہا تھا۔ میں نے دادی کو سب کچھ بتایا۔ دادی اماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا، میں نے کہا تھا نا، وہ قبر کسی مظلوم کی ہے، وہ زندہ دفن ہوئی تھی، اس کا نام کوئی نہیں جانتا، مگر وہ ہر اس انسان کا نام جان لیتی ہے جو اس کے قریب جاتا ہے۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، وہ کہہ رہی تھی میرا سایہ یہاں رہ جائے گا، اس کا کیا مطلب؟ دادی اماں نے میری طرف دیکھا اور کہا، بیٹا، اپنا سایہ دیکھو۔ میں نے فوراً دیوار کی طرف دیکھا جہاں لالٹین جل رہی تھی، اور میں کانپ اٹھا، کیونکہ دیوار پر میرا سایہ تو تھا، مگر اس کے ساتھ ایک اور سایہ بھی تھا، ایک عورت کا سایہ، جو میرے بالکل پیچھے کھڑی تھی۔ میں نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا، مگر سایہ، وہ سایہ موجود تھا۔ دادی اماں نے زور سے آیت الکرسی پڑھی، اور پھر مجھے پانی پلایا۔ کچھ دیر بعد وہ دوسرا سایہ آہستہ آہستہ مدھم ہو کر غائب ہو گیا۔ میں رونے لگا۔ دادی اماں نے کہا، یہ اس کا نشان ہے، وہ تمہیں چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، مگر اذان نے اسے روک دیا۔ میں نے اس دن کے بعد قسم کھا لی کہ میں اس برگد کے درخت کے پاس کبھی نہیں جاؤں گا۔ اگلے دن میں نے سلیم کو بتایا تو وہ بھی کانپ گیا، اور بولا، عارف، تم خوش قسمت ہو جو واپس آ گئے۔ میں نے سوچا سب ختم ہو گیا، مگر کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اس رات جب میں اپنے بستر پر لیٹا تو مجھے لگا کوئی میرے کان کے پاس سانس لے رہا ہے۔ میں نے آنکھیں کھولیں، کمرے میں اندھیرا تھا، مگر کھڑکی کے پاس وہی سفید کپڑے، وہی لمبے بال، اور وہی سیاہ آنکھیں۔ وہ آہستہ آہستہ بولی، تم بھاگ نہیں سکتے۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز نہ نکلی۔ وہ میرے قریب آئی، اور پھر اس نے کہا، میری قبر کے نیچے جگہ خالی ہے،
اس کے بعد اس نے اپنی انگلی میرے سینے پر رکھی اور میرے جسم میں ایک عجیب سا درد اٹھا، جیسے کوئی میری روح کھینچ رہا ہو۔ میں بے ہوش ہو گیا۔ صبح جب میں جاگا تو میں اپنے بستر پر تھا، لیکن میرے سینے پر مٹی کے نشان تھے، جیسے کسی نے قبر کی مٹی میرے اوپر ڈال دی ہو۔ میں نے فوراً فیصلہ کیا کہ میں گاؤں چھوڑ کر شہر چلا جاؤں۔ اسی دن میں بس میں بیٹھ کر واپس آ گیا، مگر آج بھی جب رات کو میں اکیلا ہوتا ہوں تو کبھی کبھی مجھے اپنے کان کے پاس وہی سرگوشی سنائی دیتی ہے، درخت کے نیچے، قبر۔ اور کبھی کبھی جب میں آئینے میں دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے پیچھے ایک سفید سایہ نظر آتا ہے جو خاموشی سے مسکرا رہا ہوتا ہے، اور تب مجھے یقین ہو جاتا ہے وہ مجھے آج بھی ڈھونڈ رہی ہے، کیونکہ میں نے اس کی نیند توڑی تھی۔ اور کچھ نیندیں ایسی ہوتی ہیں جو اگر ایک بار ٹوٹ جائیں تو پھر وہ انسان کو کبھی سونے نہیں دیتی۔ اگر آپ کو یہ خوفناک کہانی پسند آئی تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو روزانہ نئی گھوسٹ سٹوریز ملتی رہیں۔